अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। ये उर्दू नॉवल में सुकून से ढाका के समाजी, सियासी और नफ्सियाती जायजे की सेकंड लास्ट सीरीज है। पसंद आए तो सब्सक्राइब और लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। तो आइए सुनते हैं कयाम पाकिस्तान से लेकर सुकूत ढाका तक। पाकिस्तान के वजूद में आने से पहले किसी को यकीन नहीं था कि मुल्क बन जाएगा। 1947 का दिन करीब आया तो हर तरफ आवाजें आना शुरू हो गई कि मुल्क चल नहीं पाएगा। इन आवाजों में सरदार वल्लभ भाई पटेल और पंडित जवाहरलाल नेहरू की आवाजें शामिल थी। मशरकी पाकिस्तान में अब भी हिंदुओं की बड़ी तादाद मौजूद थी। उन्होंने पाकिस्तान को कभी दिल से तस्लीम नहीं किया। जबान के मसले को उभारने में उनका बड़ा हाथ था। डॉक्टर जीनत अफशां अपनी किताब उर्दू फिक्शन पर सुकूत ढाका के असरात में लिखती हैं, दस्तूर साज असम्बली के एक रुकन धर्मेंद्र नाथ ने फरवरी 1947 में सिफारिश पेश की कि उर्दू के साथ साथ बंगाली को भी सरकारी जबान का दर्जा दे दिया जाए। कयाम पाकिस्तान के वक्त ही कह दिया गया था कि पाकिस्तान की जबान उर्दू होगी, लेकिन सूबाई तौर पर वो अपनी मकामी जबान को इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन कौमी सतह पर उर्दू जबान ही होगी। कायदे-ए-आज़म के कौल पर अमल करने के बजाय ऐसी तंजीमों का कयाम अमल में आया जिसमें बंगाली के हक में आवाज उठाई गई। कायदे-ए-आज़म की ढाका आमद पर हड़ताल की गई और बंगाली को कौमी जबान बनाने के लिए पुरजोर एहतजाज किया गया। इस हंगामे ने बंगालियों और गैर बंगालियों के दिल में फासले पैदा कर दिए। शेख मुजीब इस वक्त के उभरते सियासतदान थे। उन्होंने कायदे-ए-आज़म के खिलाफ हॉल में मुजाहिरा किया था। इन्हें गिरफ्तार किया गया। ये इनकी पहली गिरफ्तारी थी। 1952 तक तकरीबन पूरे बंगाल में जबान की तहरीक जोर पकड़ गई थी। 1954 में हड़ताल हुई जिसमें मुजाहिरीन पर फायरिंग के नतीजे में 3 तलबा हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हुए। अब ये तलबा पार्टी के हीरो थे क्योंकि पार्टी इनके खून से सैराब हो चुकी थी। नूरुल अमीन जो उस वक्त बंगाल के गवर्नर थे, उनसे इस्तीफा तलब कर लिया गया और मुजीबुर रहमान, मौलाना भाषानी की और दीगर रहनुमाओं को नजरबंद कर दिया गया और इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। 1949 में मशरकी पाकिस्तान में कायदे-ए-आज़म के इंतकाल के बाद मुस्लिम लीग से अलग होने वाले लोग ऑल पाकिस्तान अवामी मुस्लिम लीग का कयाम अमल में लाया, जिसके बानियों में अब्दुल हमीद बाशानी थे। 1953 में इसमें से मुस्लिम लीग और पाकिस्तान का नाम हज़फ कर दिया गया और ये जमात अवामी लीग कहलाई। इस जमात का जनरल सेक्रेटरी शेख मुजीबुर रहमान को बनाया गया। शेरे बंगाल फजलुल हक जिन्होंने करारदाद पाकिस्तान पेश की थी, 1938 में बंगाल के वजीर आला भी बने थे। उन्होंने 1953 में एक नई किसान मजदूर पार्टी की बुनियाद रखी। 1954 में मशरकी पाकिस्तान में हस्ब इख्तिलाफ की 5 सियासी जमातों ने मुत्तहदा महाज बनाया, जिसे जुगनू फ्रंट कहा जाता है। नए आइन के तहत पाकिस्तान का नाम पहली बार इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रखा गया। बंगाल और उर्दू दोनों को कौमी जबान का दर्जा भी दिया गया। मशरकी पाकिस्तान की आबादी 54% थी, लेकिन इन्हें मसावी नुमाइंदगी का हक दिया गया, जिसे मशरकी पाकिस्तान ने गैर मुंसिफाना करार दिया। इसके खिलाफ शेख मुजीब की आवाज बहुत नुमाया थी। उन्होंने मशरकी बंगाल को मशरकी पाकिस्तान कहने पर भी इसे तशख्खुस का खात्मा करार दिया। बंगालियों के दिल में अलग होने का कोई तसव्वुर नहीं था। वो एक पाकिस्तानी होने पर यकीन रखते थे। लेकिन कांग्रेसी हिंदुओं ने अवामी लीग और क्राशिक श्रमिक पार्टी के इख्तिलाफात से फायदा उठाया और इनका अमल दखल मशरकी पाकिस्तान में बहुत बढ़ गया। 1956 के आइन की मौतनी के बाद अयूब खान आर्मी कमांडर इन चीफ बने। इस वक्त तक अवामी लीग मशरकी पाकिस्तान में एक बड़ी जमात बन गई थी। 1961 में मशरकी पाकिस्तान में एक हंगामा बरपा रहा। इसमें मुजीबुर रहमान और इनके अवामी लीग के कारकुनों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। आहिस्ता आहिस्ता इस हंगामा आराई ने पूरे मशरकी पाकिस्तान को अपनी लपेट में ले लिया। चट्टागांग, बारिशाल, नवाखली, सिलहट, खन्ना में शदीद हंगामे हुए। अयूब खान ने कहा, अवाम फौज के साथ है और फौज और पुलिस के जरिए
ان حالات پر قابو پایا گیا۔ صدر ایوب نے ترقیاتی کام کا آغاز کیا، عوام کی اکثریت نے انہیں دل سے قبول کیا۔ مغربی پاکستان میں لوگوں نے مٹھائیاں تقسیم کی، پاکستانی عوام اپنے سیاست دانوں کی آئے دن کی تبدیلی سے مایوس ہو چکے تھے۔ 1960 میں صدر ایوب نے مشرقی پاکستان کا دورہ کیا تو لوگوں نے ان کا پرتپاک استقبال کیا۔ ابراہیم جلیل بنگال میں اجنبی میں لکھتے ہیں، صدر ایوب خان کے ڈھاکہ آنے پر ان کی آمد کا بڑا شاندار اور والہانہ استقبال ہوا۔ مثلاً مارشل ایوب زندہ باد، ایوب بھائی زندہ باد، سڑکوں پر ایوب خان کی کار نہیں دوڑ رہی تھی، ڈھاکہ میں خوشی کی لہر دوڑ رہی تھی۔ صدر ایوب نے دونوں صوبوں میں اقتصادی ترقی کے لیے اپنی پوری کوشش کی اور اس میں وہ کسی حد تک کامیاب بھی رہے، لیکن وہاں نفرتوں کی بیج پہلے ہی بوئی جا چکی تھی، جو صدر ایوب کے زمانے میں پھل پھول کر بڑے ہو چکے تھے۔ یہ سلسلہ قائد اعظم کے زمانے سے شروع ہو چکا تھا۔ قائد اعظم نے اس سازش کو بھانپ دیا تھا جب بھارتی اخبارات نے پاکستان کے خلاف زہر اگلنا شروع کر دیا تھا اور بھارت کی سیاسی جماعتیں پاکستان کے مسلمانوں کے لیے جائز مطالبات کے الفاظ استعمال کرنے لگی۔ کچھ سیاسی غلطیاں بھی ہوئی جن سے بنگالیوں کو احساس محرومی ہوا، لیکن اس احساس محرومی کو ہوا دی گئی۔ حسین شہید سہروردی 54 کے بجائے 50% آمدنی پر راضی تھے، لیکن ان کی قربانیاں بھی رائگاں گئیں۔ مشرقی پاکستان میں غربت بھی زیادہ تھی اور آئے دن کی قدرتی آفات بھی آتی رہتی تھیں۔ 1737 اور 1876 میں بھی لوگ پانی کی بے رحم موجوں کے آگے بے بس تھے۔ 1943 میں بنگال میں بھیانک قحط سالی ہوئی۔ شیخ مجیب نے مغربی پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا شروع کر دیا تھا۔ 1962 کے آئین کے نفاذ کے ساتھ ہی مشرقی پاکستان میں ملک کی ہڑتال ہوئی۔ طلباء نے 1962 میں 3 سالہ ڈگری پروگرام کے خلاف عام ہڑتال کی۔ اس کے اثرات بھی مغربی پاکستان پہنچے۔ 1965 میں جب دوبارہ صدر ایوب فیلڈ مارشل صدر منتخب ہوئے تو شیخ مجیب نے اپنی پارٹی کے منشور میں نئے آئین کا مطالبہ کیا۔ 1965 میں بھارت نے حملہ کر دیا اور پاکستان کو فتح حاصل ہوئی۔ مغربی اور مشرقی پاکستان کے درمیان 1600 میل دوری کا فاصلہ تھا، لیکن اس کے باوجود بنگالی عوام کے دل اب بھی جذبہ حب الوطنی سے منور تھے، لیکن انہیں اپنے جنگ میں شامل نہ ہونے کا افسوس تھا۔ اسی دوران معاہدہ تاشقند عمل میں آیا اور امن کا معاہدہ ہو گیا۔ 1966 میں شیخ مجیب نے 6 نکات پیش کیے۔ اس 6 نکاتی ایجنڈے کے ساتھ 2 عدد پاکستان کا مطالبہ واضح تھا، جو کنفیڈریشن کے ساتھ اکٹھا رہنے کا تھا۔ اب حالات مشرقی پاکستان میں بہت زیادہ خراب ہو چکے تھے۔ مشرقی پاکستان کے 3 بڑے رہنما سہروردی، مولوی فضل الحق اور خواجہ ناصر الدین وفات پا چکے تھے۔ اس طرح مشرقی پاکستان اپنے 3 بڑے رہنماؤں سے محروم ہو گیا تھا۔ مجیب الرحمان کے لیے راستہ صاف تھا۔ 1947 میں شیخ مجیب اور کئی دوسرے رہنما، جن میں ہندوستانی سفارت خانے کے لوگ بھی شامل تھے، اگرتلہ سازش کیس میں گرفتار کیا گیا۔ ان دنوں مشرقی پاکستان میں 6 نکات کا چرچا تھا اور شیخ مجیب الرحمان ان کے ہر دل عزیز رہنما بن چکے تھے۔ صدیق سالک اپنی کتاب میں نے ڈھاکہ ڈوبتے دیکھا کے صفحہ 319 پر لکھتے ہیں، اگرچہ ابتدا میں شیخ مجیب الرحمان کو اس سازش کے حوالے سے مشرقی پاکستان میں نفرت کا سامنا کرنا پڑا، لیکن جلد ہی وہ مقدمے کے طفیل مقبولیت کے اسمان پر جا پہنچے۔ ان کی گرفتاری سے مشرقی پاکستان میں شدید فسادات کا سلسلہ بڑھنے لگا۔ اس سب صورتحال کو دیکھتے ہوئے صدر ایوب خان نے شیخ مجیب الرحمان کو زندہ رہنے دیا، کیونکہ کسی بھی شدید رد عمل سے بچنے کے لیے ضروری تھا۔ لیکن یہ ایک بہترین موقع تھا صدر ایوب خان کے لیے اس سازش کے لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچانے کا، لیکن وہ سیاسی مصلحت کے تحت ایسا نہ کر سکے۔ لیکن حالات اتنے دگرگوں ہوئے اور مشرقی پاکستان میں صدر صاحب کے خلاف تشدد کے واقعات، جلسے جلوس اور توڑ پھوڑ شروع ہو گئے۔
ادھر مغربی پاکستان میں پیپلز پارٹی ابھرتی ہوئی جماعت کے طور پر وجود میں آئی۔ صدر ایوب نے 1969 میں صدر کے عہدے کو جنرل یحییٰ کے سپرد کر دیا۔ جنرل یحییٰ نے قوم سے وعدہ کیا کہ حالات بہتر ہوتے ہی جمہوری نظام کو بحال کر دیا جائے گا۔ گول میں اس کانفرنس بلائی گئی تھی جس میں شیخ مجیب بھی شامل تھے، لیکن بغیر کسی نتیجے کے یہ کانفرنس ختم ہو گئی۔ صدر یحییٰ نے ایک آئینی ڈھانچہ بھی فراہم کیا جسے لیگل فریم ورک آرڈر کا نام دیا گیا۔ صدر یحییٰ نے مرکزی اور وفاقی حکومت کے ساتھ ساتھ صوبائی حکومت کی خود مختاری کے اصول کو بھی مان لیا۔ ادھر شیخ مجیب نے بنگلہ دیش کے لیے نعرہ لگانا شروع کر دیا۔ صدر یحییٰ نے دسمبر 1970 میں انتخابات منعقد کرنے کی تاریخ دی، لیکن نومبر 1970 کو مشرقی پاکستان میں سمندری طوفان نے جنوبی جزیرے میں خوفناک تباہی مچا دی، لیکن مجیب نے اسے بھی اپنے فائدے کے لیے استعمال کیا۔ بریگیڈیئر سعد اللہ اپنی کتاب مشرقی پاکستان میں بنگلہ دیش تک میں صفحہ 17 پر لکھتے ہیں کہ شیخ مجیب الرحمان نے جب متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا تو اس نے جو کچھ دیکھا وہ اس سے متاثر تھا۔ اس نے کمانڈنگ افسر کو جو بنگالی تھا اعتماد میں لیتے ہوئے بتایا کہ فوج بہت زبردست کام کر رہی ہے۔ جب کمانڈنگ افسر نے جو اخبارات میں فوج کی کارروائیاں دیکھ کر افسردہ تھا اس سے کہا کہ آپ اس کا تذکرہ اخبارات میں کیوں نہیں کرتے، تو شیخ مجیب نے بغیر کسی شرم و حیا کے کہا کہ یہ دوسرا معاملہ ہے۔ وہ بنگالیوں کی ہمدردیاں 6 نکات کے ایجنڈے کے تحت خرید رہا تھا۔ جنرل یحییٰ نے کہا کہ انتخابات آگے بڑھائے جائیں، لیکن وہ راضی نہ ہوا۔ وہ اس طوفان کو اپنے مفاد میں استعمال کرنا چاہتا تھا۔ انتخابات ہوئے اور مشرقی پاکستان کی تمام نشستیں بلا مقابلہ عوامی لیگ نے جیتیں۔ یہ انتخابات 7 دسمبر کو ہوئے۔ عوامی لیگ نے قومی اسمبلی کی 167 اور پیپلز پارٹی نے مغربی پاکستان میں 88 نشستیں جیت لیں، لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ کسی بھی پارٹی نے ملک کے دوسرے حصے میں ایک بھی نشست حاصل نہ کی۔ مشرقی پاکستان کے لوگوں نے علیحدگی کے لیے ووٹ نہیں دیا تھا، وہ صرف اقتصادی بحالی چاہتے تھے جس کا انہیں لالچ دیا گیا تھا۔ وہ پاکستان سے غداری کا سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ لوگ کہتے ہیں مجیب نے کبھی علیحدگی کا نعرہ نہیں لگایا، حالانکہ اگرتلہ وہ اسی وجہ سے گیا تھا، لیکن وہ موقع کی تلاش میں تھا۔ اسے معلوم تھا کہ لوگ محب وطن ہیں۔ جنرل یحییٰ نے کہا کہ اب جلد ہی شیخ مجیب کو اقتدار منتقل کر دیا جائے گا۔ 3 جنوری ڈھاکہ میں انہوں نے یہ بات کہی۔ اب 3 مارچ 1971 کی تاریخ دے دی گئی۔ دونوں جماعتوں کو فیصلہ کرنا تھا، لیکن سیاسی کشیدگی بڑھتی گئی۔ بھارت اس ساری صورتحال میں پیش تھا۔ مجیب الرحمان اپنے 6 نکات سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ اب شاید صدر یحییٰ خان 6 نکات کے مجسم ہونے سے خوفزدہ تھے۔ ان ناسازگار حالات میں 30 جنوری 1971 میں ایک بھارتی طیارہ گنگا اغوا کر کے ایئرپورٹ پر لایا گیا۔ اس میں اغوا کیے گئے تمام مسافروں کو واپس کر دیا گیا، حالانکہ طیارہ 2 کشمیریوں نے اغوا کیا تھا۔ بھارت نے پاکستان سے مشرقی پاکستان کا ہوائی راستہ منقطع کر دیا۔ یہ بھی سازش کا ایک حصہ تھا۔ ذوالفقار علی بھٹو نے ایک تقریر کے ذریعے کہا کہ 3 مارچ کا اجلاس ملکی سلامتی کے لیے مفید نہیں ہے۔ مجیب الرحمان نے کہا کہ قومی اسمبلی کا اجلاس ملتوی ہوا تو بڑا ہنگامہ ہو جائے گا۔ 1 مارچ کو جیسے ہی جنرل یحییٰ نے اجلاس ملتوی کرنے کا اعلان کیا، اس وقت مشرقی پاکستان کے حالات بہت خراب ہو گئے۔ یاد رہے یہ اعلان ملتوی ہوا تھا، منسوخ نہیں۔ ہڑتالوں کا سلسلہ شروع ہو گیا، اشتعال انگیز بیان دیے گئے، سول ملازمین کو زبردستی نکالا گیا۔ اب شیخ مجیب کا حکم چلے گا۔ بنگالی افسر اور پولیس پر بھی اب شیخ مجیب کا کنٹرول تھا۔ اس وقت تک بدگمانیوں کا راج آ چکا تھا۔ جوئے بنگلہ کے نعرے بلند ہونے لگے اور مغربی پاکستان کے خلاف کھلم کھلا بولا گیا۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ غیر بنگالیوں کا قتل عام شروع ہو گیا اور علیحدگی پسندی کے تمام عزائم کھل کر سامنے آ گئے۔ طلبہ تنظیمیں بھی اس میں شامل ہو گئی۔ ڈھاکہ یونیورسٹی کے اساتذہ کی بڑی تعداد ہندو تھی۔ وہ پہلے ہی بنگالی طلبہ کی برین واشنگ کر چکے تھے۔
चौराहों पर बड़े बड़े बैनर्स लगाए गए जिसमें एक गाय को दिखाया जिसका मुंह मशरकी पाकिस्तान की तरफ था और इसका थन मगरबी पाकिस्तान की तरफ। मुंह मशरकी पाकिस्तान की तरफ था क्योंकि वो घास चर रही थी और थन मगरबी पाकिस्तान की तरफ इसलिए था कि वो दूध मगरबी पाकिस्तान जा रहा था। तारिक महमूद के नॉवेल अल्लाह में एक दिन में भी इसी तरह के कई बैनर्स का जिक्र मिलता है। इस तरह मासूम बंगालियों के दिल में नफरत को उजागर किया गया। मशरकी पाकिस्तान में इन सब हालात को देखते हुए जनरल याहिया ने कार्रवाइयों का हुक्म दिया तो तकरीबन 10,000 फौज थी। बांग्लादेश में ऐलान किया गया कि 23 मार्च को यौम पाकिस्तान मनाने के बजाय यौम मज़ाहिमत मनाया जाएगा। अगर किसी के घर पाकिस्तानी परचम लगा हुआ हो तो उसको आग लगा दी जाएगी। 23 मार्च को ही बांग्लादेश का परचम लहरा दिया गया। कायद-ए-आज़म की तस्वीर को आग लगा दी गई और रविंद्रनाथ टैगोर की बंगाली नज़म आमार सुनार बंगला को कौमी तराना करार दिया गया। ढाका यूनिवर्सिटी का नाम इकबाल हॉल से हटाकर टैगोर हॉल रख दिया गया। 7 मार्च को टिक्का खान को जनरल मशरकी पाकिस्तान का एडमिनिस्ट्रेटर बनाकर भेजा गया और 7 मार्च को ही पलटन मैदान में शेख मुजीब ने एक तकरीर के जरिए पूरे मशरकी पाकिस्तान में आग लगा दी और जो है बंगला नारे पर तकरीर का इख्तिताम हुआ। मशरकी पाकिस्तान में गैर बंगालियों की कत्लगाह बन चुका था। हालात इतने ज्यादा बिगड़ गए कि 25 मार्च को सर्च लार्ज ऑपरेशन का आगाज हुआ। अब पाकिस्तानी फौज 2 महाजों पर लड़ रही थी, अंदरूनी हंगामा राई और दूसरी तरफ हिंदुस्तानी मुक्ति बाहिनी। इस तमाम सूरत हाल में दोनों कायदीन की मुलाकातें होती रहीं लेकिन कोई नतीजा ना निकल सका। शेख मुजीब को 25 मार्च को गिरफ्तार कर लिया गया, इन्हें गद्दार करार दिया गया। अवामी लीग सियासी क़यादत पहले ही भारत फरार हो चुकी थी। कर्नल जाहिद के मुताबिक 5 लाख के करीब यूएस डॉलर, जर्मन मार्क और इंडियन करेंसी और रविंद्रनाथ टैगोर का मुजस्मा भी इनकी सिटिंग रूम में रखा था। मशरकी पाकिस्तान में मौत का खेल जारी था। बंगालियों के दिल में पहले ही तासुब पैदा किया गया था। अब हिंदुस्तान की हमदर्दियां पाकर वो और शेर हो गए। हिंदुस्तान में बंगालियों का सबसे बड़ा हमदर्द बन चुका था। पहले डेली न्यूज, दी टाइम्स ऑफ लंदन, दी वॉशिंगटन पोस्ट और वॉशिंगटन इवनिंग स्टार सभी ये खबर शाया करते थे कि मशरकी विंग में लाखों गैर बंगालियों के हाथों कत्ल और इस्मत दरी, लूट मार और इज्तिमाई ज़िबा की वारदातें हो रही हैं। लेकिन टिक्का खान ने गलती ये की कि मशरकी पाकिस्तान में गैर मुल्की सहाफ़ियों को निकाल दिया और अब इन्हीं सहाफ़ियों ने दुश्मन से मिलकर फौज के खिलाफ प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया। बांग्लादेश की आज़ादी के ऐलान के बाद मशरकी पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में पुरतशद्दुद वाक़यात में इजाफा हुआ। हालांकि मुहिब्बे वतन बंगालियों की आवाज़ें भी दबा दी गई। लोग नकल मकानी करने लगे, भारत ने अपनी सरहदें खोल दी, मुक्ति वाहिनी और पाकिस्तानी फौजी झड़पें मामूल बन गई। मशरकी पाकिस्तान में मौजूद फौजें सड़कों की सफाई और मौजूदा बंदिशें हटा रही थी, मवासाती निज़ाम को दुरुस्त कर रही थी, इन अनगलियों को साफ कर रही थी जहां से मुक्ति वाहिनी काम कर रही थी। दरिया की बंदरगाहों, पहाड़ों और एल जंक्शन पर काबिज बागियों को पीछे धकेल रही थी। इस फौजी ऑपरेशन में मकामी लोगों की हिमायत हासिल रही जो रज़ाकार कहलाए। यूनिवर्सिटी में फौजी ऑपरेशन हुआ। ये यूनिवर्सिटी पहले तलबा छुट्टियों पर जा चुके थे, सिर्फ हिंदू तबका गालिब था। ब्रिगेडियर सादुल्ला लिखते हैं कि ढाका यूनिवर्सिटी में इस्लामियात का प्रोफेसर भी एक हिंदू था। इस एक महीने में कोई सियासी हल न निकल सका। सितंबर 1971 में अमीर अब्दुल्ला खान आज़म पाकिस्तान की मशरकी कमान के कमांडो और मशरकी पाकिस्तान के चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर किए गए। मशरकी पाकिस्तान महाज पर जवान बड़ी बहादुरी से लड़े, किसी इमदाद के बगैर लड़े। उन्होंने जवामर्दी का मुजाहिरा किया। कर्नल जैद आई फर्रुख अपनी किताब बिछड़ गए में सफ़ा 491 पर लिखते हैं, 9 माह से आग के सिपाही बेसरोसामानी के आलम में हर तरफ फैले जंगलात और दुश्मन के दरमियान लड़ रहे थे। इनके पांव और जिस्म के दीगर हिस्सों पर फंगस लग चुका था। बांग्लादेश बन चुका था। 16 दिसंबर 1971। आज पाकिस्तान बनाने वाले बांग्लादेश बनाने पर खुश थे।
اپنے ہی گھر کو آگ لگا کر روشنی حاصل کرنے والے اپنی بربادی کا جشن منا رہے تھے۔ اندرا گاندھی نے پارلیمنٹ میں اعلان کیا کہ وہ بنگلہ دیش کو تسلیم کرتی ہیں۔ مغربی پاکستان میں سقوط ڈھاکہ کی خبر سنانا بھی ایک آزمائش تھی۔ علیحدگی کے معاہدے پر دستخط ہونا بڑا تکلیف دہ تھا۔ جنرل جگجیت سنگھ اروڑہ اور اس کی بیوی کے گلے میں بنگالی مرد و عورتوں نے ہار پہنائے جب وہ بنگلہ دیش میں اپنے ہیلی کاپٹر سے اترے۔ جنرل یحییٰ نے اقتدار بھٹو کے حوالے کیا۔ انہوں نے پاکستان کے پہلے سویلین چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر اور بطور صدر پاکستان کا حلف اٹھا لیا۔ 1972 میں مجیب ٹھاکر روانہ ہو گئے اور شیخ مجیب الرحمان نے بنگلہ دیش کے وزیر اعظم کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا اور ساتھ ہی 30 لاکھ بنگالیوں کے قتل کا الزام بھی عائد کر دیا، جو کہ نہایت مبالغہ آرائی پر مبنی ہے، کیونکہ ہماری فوج کو 1 مارچ سے لے کر 25 مارچ تک بیرکوں میں محصور تھی۔ جب تک ہماری فوج مفتی بہانی تک پہنچتی تو وہ علاقے جو بھارتی سرحد سے قریب تھے وہاں پر بنگالیوں کے تمام خاندانوں کو ختم کیا جا چکا ہوتا۔ گاؤں کے گاؤں صفحہ ہستی سے مٹائے جا چکے تھے اور کرنے والے بھارت بھاگ چکے تھے۔ دیکھنا یہ ہے کہ مجیب الرحمان کے بنگلہ دیش آنے کے بعد بھی کیا وہاں مسائل حل ہو گئے، لوگ غربت سے نکل آئے۔ آج تو وہاں رضاکار کا مطلب ہی تبدیل ہو گیا ہے۔ کل کے رضاکار کیمپوں میں بدترین زندگی گزار رہے ہیں، صرف پاکستان سے محبت کی وجہ سے، کیونکہ اس وقت پاکستان کو بچانا مسجد کو بچانے کے مترادف تھا۔ قائد اعظم نے پاکستان کا جو تصور قائم کیا تھا، اس نے پاکستان کو دارالاسلام بنایا تھا، لیکن وہ 1947 کا پاکستان تھا۔ مجیب نے بنگلہ دیش کی بنیاد میں اسلامی شناخت ختم کر دی۔ پاکستان بننے کے فوراً بعد ہی ہندو مسلم کی جنگ کا آغاز ہو چکا تھا۔ انہوں نے بنگلہ دیش بنا کر پاکستان بنانے کا بدلہ لیا تھا۔ مجیب نے خود اندرا گاندھی کا شکریہ ادا کیا تھا اور اس کے مجسموں کو انڈیا میں اس کی پوجا کی جاتی تھی۔ زبان کو بنیاد بنایا گیا۔ نفرت کی آگ بھڑکانے کے لیے 3 لاشیں ہی کافی تھیں۔ اردو برِ صغیر کی مشترکہ زبان کے طور پر استعمال ہوتی تھی اور پہلے آئین میں بنگالی کو قومی زبان کا درجہ بھی دے دیا گیا تھا، لیکن وہاں کے لوگ اور خاص کر نئی نسل کے ذہن میں جملہ ڈالا گیا کہ ویسٹ پاکستان تمہارا معاشی استحصال کر رہا ہے۔ انڈیا میں ریڈیو پر یہ خبریں پھیلائی جا رہی تھیں، وہی ریڈیو جو آج بنگلہ دیش کے خلاف زہر اگلتا نظر آتا ہے۔ مشرقی پاکستان کا خطہ تو ایک غریب خطہ تھا جو پاکستان کے حصے میں آیا تھا، لیکن نعرے لگائے گئے کہ اسلام آباد سے پٹسن کی بو آتی ہے۔ بھارت نے 1970 کے الیکشن کے لیے بھرپور فنڈنگ کی، دشمن کو موقع ہاتھ آ رہا تھا۔ اس کی باقاعدہ منصوبہ بندی تو پہلے سے ہو چکی تھی اور مجیب پاکستان کے 2 ٹکڑے کرنے میں مصروف تھے۔ مجیب الرحمان نے بنگالیوں سے کہا کہ مغربی پاکستان کسی بنگالی کو حکومت نہیں کرنے دیں گے، جبکہ اس سے پہلے 5 بنگالی حکومت کر چکے تھے۔ سوچے سمجھے منصوبے کے تحت نفرتیں پھیلائی گئی، باقاعدہ منظم نسل کشی کی گئی۔ پاکستانی فوجیں تو بنکروں میں محصور تھیں، پھر نسل کشی کون کر رہا تھا؟ انسانی بنیاد پر جو نسل کشی ہوئی، اس کی سسکیوں کی آواز دنیا تک نہیں پہنچ پائی۔ الٹا پاکستان پر الزام لگایا گیا، باقاعدہ سلاٹر ہاؤس بنائے گئے، مردوں کو تو چھوڑا ہی نہیں گیا تاکہ عورتوں اور بچوں کا استحصال ہو سکے۔ قتل کرنے والے آج مقتولین پر الزام لگا رہے ہیں۔ مفتی بہانی نے جو مقتل سجایا تھا وہ ناقابل بیان ہے، اسے الفاظ میں بیان کرنا مشکل کام ہے۔ پاکستانی فوج پر الزام لگائے گئے، 3 لاکھ عورتوں کی عصمت دری کا الزام۔ یہ تہمت اتنی بار دہرائی گئی کہ سچ معلوم ہونے لگی، لیکن ناقابل یقین مبالغہ آرائی سے بھرپور دکھائی دی۔ لیکن انڈیا کی حمایت میں غیر بنگالیوں کا جینوسائیڈ ہوا، اس کی گنتی کسی نے نہیں کی۔ جنگی جرائم توڑ پھوڑ کی گئی، معصوم بنگالیوں کو مجیب کے ہاتھوں کٹپٹی بنایا گیا اور اقتدار میں آنے کے بعد بھی حزب اختلاف مظالم کا شکار بنے۔ اس کا کوئی حساب نہیں۔
मशरक़ी पाकिस्तान में सिर्फ अवाम का ही नहीं, पाकिस्तानी फौज का भी इस्तेहसाल हुआ। आज पाक फौज की वो कुर्बानी वक्त की धूल में गुम हो गई, जो उन्होंने पाकिस्तान की मोहब्बत में दी थी। उन्होंने जो कसम वर्दी लेते वक्त उठाई थी, उसे आखिरी दम तक निभाया। नामसाद हालात में भी वो लड़ते रहे। ये इंडिया की जंग थी। वो मुक्ति वाहिनी को असला देकर गैर बंगालियों को मरवा रहा था। पाकिस्तान तो इस्लाम के नाम पर आगे बढ़ चुका था और महसूद पाकिस्तानी आज भी बांग्लादेश के कैंपों में पड़े पाकिस्तान की तरफ देखते पाकिस्तान के मुंतजिर नजर आते हैं। वो बांग्लादेश में इज्जत की जिंदगी गुजार रहे थे, लेकिन आज एक कमरे में पड़े हुए उनकी तीसरी नस्ल भी पाकिस्तान जाने की मुंतजिर नजर आती है। जब अम्न हुआ तो बंगाली बोले, हमने नहीं किया, हम तो अपने घर चले गए थे। सवालात तो बहुत जहनों में आते हैं कि ये मकतल किसने सजाया था। क्या लिसानी तासुब की वजह से मशरक़ी पाकिस्तान अलहदा हुआ? तो आज मगरबी पाकिस्तान कैसे सलामत है? और आज मगरबी पाकिस्तान में रहने वाले बंगाली उर्दू और कैंपों में रहने वाले बिहारी बंगाली बोलते हैं। अगर मसला खुद मुख्तारी का था तो फिर इंडिया ने मदाखलत क्यों की? अगर मसला इक्तिसादी था तो क्या आज भी बांग्लादेश में गरीब कम उजरत पर काम नहीं करता? इस जंग में फतहमंद कौन हुआ और शिकस्त खुर्दा कौन, इसका फैसला तो वक्त करेगा। आज पाकिस्तान तोड़ने वाला, फतह का झंडा गाड़ने वाला मुजीब अपने अंजाम को पहुंच चुका है। वक्त बहुत आगे निकल चुका है। दो कौमी नजरिया तो आज भी कायम है। पाकिस्तानियों के दिल अपने बांग्लादेश भाइयों के लिए और बांग्लादेशियों के दिल पाकिस्तानियों के लिए धड़कते हैं। और ला इलाहा इल्लल्लाह का रिश्ता आज भी कायम है और हमेशा कायम रहेगा, इंशाअल्लाह। इस बर्बरियत पर जो मुक्ति बहानी और चंद बाकी बंगालियों की बदौलत पेश आई, उर्दू अदब के नावल निगारों ने बाखूबी अपने नावलों में इस सानहा पर रोशनी डाली है। अदब जिंदगी का आईना होता है। ये इसकी आखिरी सीरीज में मैं आपको बताऊंगी उन नावलों के नाम और तस्वीर शामिल करूंगी जिनको पढ़कर आप खुद हकाइक को जान सकते हैं, क्योंकि इनमें वो लिखने वाले अदीब भी शामिल हैं जिन्होंने इस सानहे को अपनी आंखों से होते हुए देखा, और वो भी जिन्होंने इस सानहे की शिद्दत को महसूस किया। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो सब्सक्राइब और लाइक का बटन जरूर दबा दें ताकि मेरी अगली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। ये इस सीरीज की आखिरी किस्त होगी। इसके बाद आप मुझे अपनी आरा में लिखकर भेजें कि आप सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वीडियो सुनना पसंद करेंगे या तारीख अदब पर। बहुत शुक्रिया।